बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद बिन हुसैन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं एक साल हज को गया। इत्तफाक से मक्का के बाजार से गुजर रहा था। एक बूढ़ा आदमी एक लड़की का हाथ पकड़े हुए था। लड़की का रंग मुतगय्यर हो रहा था। बदन बहुत लागर, लेकिन उसके चेहरे पर एक नौरानी चमक थी। वो बूढ़ा पुकार रहा था कि कोई लड़की का खरीदार है, कोई है जो इसको पसंद करे, कोई है जो 20 अशरफियों से इसकी कीमत ज्यादा दे, इस शर्त पर कि मैं इसके हर ऐब से बरी हूं। मैंने शेख के करीब जाकर पूछा, इस बंदी की कीमत का हाल तो मालूम हो गया, इसमें ऐब क्या है? वो कहने लगा, ये लड़की पागल है और हर वक्त गमज़दा रहती है। रात भर नमाज पढ़ती है, दिन भर रोजा रखती है, न खाती है न पीती है, हर जगह बिल्कुल तन्हाई पसंद करती है। जब मैंने इसकी बात सुनी, वो लड़की मुझे पसंद आ गई और मैंने इसको खरीद लिया और अपनी कयामगाह पर गया। मैंने इसको देखा कि वो जमीन की तरफ सर झुकाकर बैठी है। फिर उसने सर उठाया और कहने लगी, मेरे छोटे आका, आपका वतन कहाँ है? अल्लाह ताला आप पर रहम करे। मैंने कहा, इराक है। लड़की कहने लगी, कौन सा इराक, बसरा या कूफा? मैंने कहा, दोनों में नहीं है। कहने लगी, तो क्या आप बगदाद के रहने वाले हैं? मैंने कहा, हां। कहने लगी, वाह, तो आबिदों और जाहिदों का शहर है। मुझे ताज्जुब हुआ कि यह बंदी एक कोठी से दूसरी कोठी वाली औरत है, इसको आबिदों और जाहिदों की क्या खबर? मैंने उससे दिल लगी के तौर पर पूछा कि तू इनमें से किन किन आबिदों को जानती है? कहने लगी, मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह को, मोहम्मद बिन हुसैन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को। मैंने उससे पूछा कि तुझे इन सब का हाल किस तरह मालूम हुआ? कहने लगी, ऐ नौजवान, उनको कैसे ना जानूं, अल्लाह की कसम, ये लोग दिलों के तबीब हैं। ये वो लोग हैं जो आशिक को माशूक का रास्ता बताते हैं। फिर उसने 4 शेर पढ़े जिसका तर्जुमा ये है, ये कौम वो लोग हैं जिनकी फिक्र अल्लाह के साथ वाबस्ता हो गई, बस उनके लिए कोई फिक्र ही किसी और का नहीं रहा। उन लोगों का मकसद सिर्फ इनका मौला और इनका सरदार है। क्या ही एक बेहतरीन मकसद है जो सिर्फ एक बेनियाज जात के वास्ते है। न तो दुनिया इनसे उलझती है और न खानों की उम्दगी, न दुनिया की लज्जत, न उनकी औलाद, न इनसे अच्छा लिबास से झगड़ता है, न तादाद की कसरत। इसके बाद मैंने कहा कि ऐ लड़की, मैं मोहम्मद बिन हुसैन ही हूं। कहने लगी, मैंने अल्लाह ताला से दुआ की थी कि तुमसे कहीं मेरी मुलाकात हो जाए। तुम्हारी वो दिलकश आवाज क्या हुई जिससे तुम तमाम मुरीदैन के दिलों को जिंदा किया करते थे और सुनने वालों की आंखें भर जाया करती थी। मैंने कहा, बहाला मौजूद है। कहने लगी, अल्लाह की कसम, मुझे कुछ कुरान पाक सुना दो। मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा तो उसने बहुत जोर से एक चीख मारी और बेहोश हो गई। मैंने उस पर पानी छिड़का जिससे उसको फाका हुआ तो कहने लगी, जिसके नाम का यह असर है, अगर मैं उसको पहचान लूं और जन्नत में उसको देख लूं तो क्या हाल होगा? फिर कहने लगी, अच्छा पढ़िए, अल्लाह जल्ला शानहू आप पर रहम करे। मैंने ये आयत पढ़ी, जो लोग बुरे काम करते हैं, क्या वो ये गुमान करते हैं कि हम उनको उन लोगों के बराबर कर देंगे जो ईमान लाए और अच्छे अमल किए, कि उनका जीना मरना एक सा हो जाए? जो ऐसा गुमान करते हैं वो बहुत बुरी तजवीज कर रहे हैं। ये आयत सुनकर कहने लगी कि अल्लाह का शुक्र है, हमने कभी किसी की परस्तिश की, न किसी सनम को बोसा दिया। और कुछ पढ़िए, है अल्लाह आप पर रहम करे। मैंने पढ़ा, बेशक हमने जालिम के लिए आग तैयार कर रखी है जिसकी कनातें उसको चारों तरफ से घिरे होंगे, और अगर वो लोग फरियाद करेंगे तो ऐसे पानी से उनकी फरियाद रसी की जाएगी तो तेल की तलछट की तरह बदहियत होगा और ऐसा सख्त मुंहों को जलाएगा। क्या ही बुरा पानी होगा और जहन्नम क्या ही बुरा ठिकाना होगा। वो कहने लगी, तुमने अपने दिल पर नाउमीदी लाजिम कर दी है। अपने दिल को उम्मीद और खौफ के दरमियान मुअत्तर करो। कुछ और पढ़ो, अल्लाह जल्ला शानहू आप पर रहम करे। तो मैंने पढ़ा, बहुत से चेहरे उस दिन खंदाओं शादां होंगे। और ये पढ़ा, बहुत से चेहरे उस दिन के बाद बारौनक होंगे और अपने रब की तरफ देखते होंगे। इस पर वो कहने लगी, हाय, मुझे उस दिन उसकी मुलाकात कितना इश्तियाक होगा।
جس دن وہ اپنے دوستوں کے لیے تجلی فرمائے گا۔ کچھ اور بھی پڑھیے، اللہ تعالیٰ پر رحم کرے۔ میں نے یہ آیت پڑھی، ان اعلیٰ درجے والوں کے پاس ایسے لڑکے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے، یہ چیز لے کر ہمیشہ آتے جاتے رہیں گے، آب خورے اور آفتابے اور ایسے گلاس جو بہتی ہوئی شراب سے بھر گئے ہوں گے کہ نہ اس شراب سے ان کو سر درد ہوگا، یعنی چکر آئے گا، نہ عقل میں فطور آئے گا، اور ایسے میوے لے کر آئیں گے جن کو یہ لوگ پسند کریں گے، اور پرندوں کا گوشت جو ان کو مرغوب ہوا، اور ان کے لیے خوبصورت بڑے بڑی آنکھوں والی حوریں ہوں گی، جیسا کہ حفاظت سے پوشیدہ رکھا ہوا موتی۔ یہ سب کچھ بدلہ ہے ان اعمال کا جو دنیا میں کیا کرتے تھے۔ یہ لوگ جنت میں نہ کوئی بیہودہ بات سنیں گے، بس سلام ہی سلام کی آواز ہر طرف سے آئے گی، اور وہ حضرات جو داہنے والے ہیں، یعنی ان کے اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں ملے ہیں، وہ داہنے بھی کیسے اچھے آدمی ہیں، وہ ان باغوں میں رہیں گے جہاں بغیر کانٹوں کی بیریاں ہوں گی، تہ بتہ کیلے لگے ہوں گے، اور بہت لمبا سایہ ہوگا، اور بہتا ہوا پانی ہوگا، اور کثرت سے میوے ہوں گے جو نہ ختم ہوں گے، اور نہ انہیں کسی قسم کی روک ٹوک ہوگی، جتنا جس کا دل چاہے کھائے، اور اونچے اونچے فرش ہوں گے، اور ان کے لیے بھی عورتیں ہوں گی جن کو ہم نے خاص طور سے بنایا کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کنواریاں ہی رہیں گی، یعنی صحبت کے بعد کنواری بن جائیں گی، اور ناز و انداز کے لحاظ سے محبوبہ ہوگی، اور جنت والوں کی ہم عمر ہوں گی، اور یہ سب چیزیں داہنے والوں کے لیے ہیں۔ پھر وہ لڑکی مجھ سے کہنے لگی، میرا خیال ہے کہ تم نے بھی حوروں سے منگنی کی ہے، کچھ ان کے مہروں کے واسطے بھی خرچ کیا ہے، مجھے بتا دے ان کا مہر کیا ہوگا، میں تو فقیر آدمی ہوں۔ کہنے لگی، رات کو تہجد پڑھنا اور دن کو روزہ رکھنا، اور فقراء و مساکین سے محبت رکھنا۔ اس کے بعد اس بندی نے 6 اشعار پڑھے۔ اے وہ شخص جو حوروں سے ان کے پردے میں منگنی کرتا ہے اور ان کے عالی مرتبے کے باوجود ان کا طالب ہے، کوشش کے ساتھ کھڑا ہو جا، سستی ہرگز نہ کر، نفس مجاہدہ کو اس کو صبر کا عادی بنا، رات کو تہجد پڑھ کر دن کو روزہ رکھا کر، یہ ان کا مہر ہے۔ اگر تیری دونوں آنکھیں ان کو اس حال میں دیکھ لیں جبکہ وہ تیری طرف متوجہ ہو رہی ہوں، یہ اشعار پڑھ کر اس پر بے ہوشی طاری ہو گئی۔ میں نے پھر اس کے چہرے پر پانی وغیرہ چھڑکا تو اس کو افاقہ ہوا، اور اس نے کچھ شعر پڑھے۔ اے اللہ، تو مجھے عذاب سے بچا، بے شک میں اپنے گناہ کا جو مجھ سے صادر ہوئے اقرار کرنے والی ہوں۔ تو نے کتنی کثرت سے میری خطاؤں کی لغزش معاف فرمائی ہے، تو بڑا فضل والا ہے، بڑا احسان والا ہے۔ لوگ مجھے اچھا گمان کرتے ہیں، لیکن اگر وہ میری خطائیں معاف نہ کر دے تو میں بدترین ہوں۔ میرے لیے کوئی تدبیر نہیں اس کے سوا کہ تیری بخشش کی امید ہے، اور تیرے ساتھ مجھے حسن ظن ہے کہ تو ضرور کرم کرے گا۔ یہ اشعار پڑھ کر اس بندی کو پھر غشی ہو گئی۔ میں جب اس کے قریب پہنچا تو وہ مر چکی تھی۔ مجھے اس کے انتقال کا بے حد صدمہ ہوا۔ میں اٹھ کر بازار گیا کہ اس کی تجہیز اور تکفین کا سامان خرید کر لاؤں۔ جب میں بازار سے لوٹا تو وہ کفنی کفنائی خوشبو لگی ہوئی معطر ناش رکھی ہوئی تھی۔ میں اور میرے ساتھ اس کے جنازے کو اٹھا لے گئے، جنازے کی نماز پڑھ کر اس کو دفنا دیا، اور اس کی قبر پر سورہ یاسین شریف پڑھ کر اپنے حجرے میں چلا آیا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، دل اس کے فراق سے غمگین تھا۔ واپس آ کر میں نے 2 رکعت نماز پڑھی اور سو گیا۔ خواب میں دیکھا کہ وہ لڑکی جنت میں پھر رہی ہے، نہایت مہکتے ہوئے زعفران کا باغیچہ ہے، ریشم کا اور استبرق جوڑے پہن رہی ہے۔ اس کے سر پر ایک موتیوں سے جڑا تاج تھا، پاؤں میں سرخ یاقوت کے جوتے ہیں، مشک و عنبر کی خوشبو اس سے مہک رہی ہے۔ اس کا چہرہ شمس اور قمر سے زیادہ روشن ہے۔ میں نے کہا، اے لڑکی ذرا ٹھہر، یہ تو بتا دے یہ مرتبہ کس عمل کی بدولت تجھے ملا؟ کہنے لگی، فقراء اور مساکین کی محبت سے اور استغفار کی کثرت سے، اور مسلمانوں کے راستے میں ہر تکلیف دینے والی چیز کو ہٹا دینے سے۔ پھر اس نے 3 شعر پڑھے۔ مبارک ہے وہ شخص جس کی آنکھیں رات کو جاگتی ہوں اور اپنے مالک کے عشق کی بے چینی میں رات گزار دے، اور کسی دن اپنی کوتاہیوں پر نوحہ کر لیا کرے اور اپنی خطاؤں پر رو لیا کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ اور آخر میں ہم سب دعا کرتے ہیں، اللہ تعالی ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہمیں اپنی رضا میں راضی کر دے، آمین
सुम्मा आमीन।